la nieve. ما
المحطة القادمة هي المطار مبنى رقم 3.
مش كنت بعجل في كل شيء بيجري. Your attention, please. This train terminates at the next station. All passengers must leave the train at the station. Please take all your belongings with you when leaving the train. Where are you? نقدر نسعين يا تيدا نهيرا ودرا نعم يا إذا كنت كتنا صعبا أب صعبا بنا إذا كنت بيشان نهيرا ودرا چلو لو ستیشن آگے پورا 12 گھنٹے کی مووی ہے اس کے اندر ہم بنا رہے ہیں 12 گھنٹے 10 جی بی ڈالا ہوا ہے کارڈ پڑا ہوا تھا میرے پاس اب اس کو ہو گئے 14 15 منٹ ہو گئے بناتے ہوئے